إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب گزشتہ جو غور و فکر کی ضرورت و اہمیت جاننے کی کوشش کر رہے تھے اور اس کے لیے ہم نے چند دلائل سنے. غور و فکر کی اہمیت بیان کرنے والے دلائل کا تو ایک انبار ہے, مگر ہم انہیں دلائل پر اتفاق کرتے ہوئے بات کو انشاءاللہ آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. غور و فکر کی اہمیت ایک مسلمہ حقیقت ہے, اور اس کی اہمیت کی اس سے بڑھ کر دلیل کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ کہ غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں بلکہ شدید تاکید کرتے ہیں, غور و فکر کرنے والوں کی مدح فرماتے ہیں اور نہ کرنے والوں کی مذمت فرماتے ہیں. غور و فکر کے دنیاوی اور اخروی یقیناً بہت سے فوائد ہیں. غور و فکر کے بغیر انسان اپنی پہچان نہیں کر سکتا کہ وہ کون ہے اور کیوں ہے. غور و فکر سے محروم شخص نہ کوئی منزل رکھتا ہے, نہ کوئی ہدف رکھتا ہے, نہ کوئی سوچ رکھتا ہے, نہ صحیح اور غلط کی پہچان رکھتا ہے, نہ حلال اور حرام کی تمیز رکھتا ہے, نہ حیا رکھتا ہے اور نہ اخلاق رکھتا ہے. غور و فکر سے محروم شخص کی مصروفیات صرف اور صرف کھانا پینا, کام کرنا اور سو جانا, یہی اس کی مصروفیات ہوتی ہیں. چنانچہ غور و فکر سے محروم شخص اور کولو کے بیل میں کوئی فرق نہیں ہوتا. غور و فکر کے بغیر انسان نہ دنیا میں ترقی کر سکتا ہے اور نہ اخروی منازل طے کر سکتا ہے, اور غور و فکر کے بغیر انسان انسان نہیں کہلا سکتا, یا کم از کم عقل مند انسان نہیں کہلا سکتا. فطری طور پر کم عقل ہونا تو ایک معذوری ہے جس پر یقیناً اور ہرگز کوئی مواخذہ نہیں ہے, لیکن عقل کے ہوتے ہوئے کم عقلی کا مظاہرہ کرنا یقیناً قابل ملامت بھی ہے اور قابل مواخذہ بھی ہے. رہی یہ بات کہ کیسے معلوم ہوگا کہ کوئی شخص پیدائشی طور پر کم عقل ہے یا عقل کے ہوتے ہوئے کم عقلی کر رہا ہے.
तो ये जानना बहुत आसान है। जो लोग पैदाइशी तौर पर कम अक्ल होते हैं या किसी हादसे के नतीजे में अक्ल खो बैठते हैं तो वो आपको पागलखाने में नजर आएंगे, या घर वालों ने उन्हें जंजीरों में जकड़ रखा होगा और अगर वो आज़ादाना घूम रहे होंगे तो फिर बच्चों के लिए तफरीह का सामान बन रहे होंगे। और जो लोग अक्ल रखते हुए भी कम अकली करते हैं, दुनिया वाले उन्हें अक्लमंद, समझदार, होशियार, स्मार्ट और खुश नसीब समझते हैं, क्योंकि वो दुनियादारी में बड़े समझदार होते हैं, चालाक होते हैं, कारोबार में बड़े माहिर होते हैं और दौलत कमाने का फन खूब जानते हैं। वो अपने शोबे में महारत रखते हैं, उनमें डॉक्टर्स भी होते हैं, इंजीनियर्स भी होते हैं, मैकेनिक्स भी होते हैं, टेक्नीशियंस भी होते हैं, जो अपने अपने शोबे में खूब इल्म रखते हैं और अक्लमंदी और समझदारी के खूब जौहर दिखाते हैं, मगर आखिरत के बारे में उनकी अक्ल काम नहीं करती। जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं, या आलमून ज़ाहिर मिन अल-हयात अद-दुनिया हुम अन अल-आखिरत हुम गाफिलून। वो दुनियावी जिंदगी का जाहिर तो जानते हैं मगर आखिरत से सरासर गाफिल हैं। और यही हकीकी कम अकली है कि अकल के होते हुए भी अकल से काम ना लेना, गौर व फिक्र ना करना, पायदार और नापायदार में फ़र्क न करना, बाकी और फ़ानी में तमीज़ न करना। चुनाचे इसी कम अकली का एतराफ़ वो क़यामत के दिन करते हुए नज़र आएंगे, जब कहेंगे लव कुन्ना नस्मा व नाक़िल मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर। अगर हम बात सुनते होते, नसीहत की बात, और हम अकल करते तो आज हम जहन्नुम वालों में शामिल ना होते। फ़ातरफ़ू बिदंबिहिम सुहबतल असहाबिस सईर। तो इस तरह वो अपने जुर्म का इतराफ़ कर लेंगे, बस दूरी हो उन दोज़ख़ वालों के लिए। तो जिस अकल से गौर व फिक्र का काम न लिया जाए, उस अकल का होना ना होने से बदतर है। वो बल हम अदल के ज़ुमरे में आते हैं कि जानवरों से भी गए गुजरे हैं। अकल अगरचे दुनिया और आखिरत के कामों में इस्तेमाल के लिए दी गई है, मगर अकल को इस्तेमाल करते हुए उससे गौर व फिक्र करने की दावत सिर्फ आखिरत के कामों में दी गई है। जिसका मतलब यह है कि दुनिया के कामों में जो आदमी जितनी चाहे अकल इस्तेमाल कर ले उस पर कोई एतराज़ नहीं है, मगर आखिरत को नज़रअंदाज करके नहीं, बल्कि आखिरत के कामों में अकल को इस्तेमाल करना मुकद्दम है और उसी को तरजीह है। और हत्ता कि दुनिया के कामों में अकल को इस्तेमाल करते हुए भी आखिरत का पहलू गालिब रहना चाहिए। तो अकल इंसान के लिए बायस शरफ व फजीलत है और उससे गौर व फिक्र का काम लेना इंसान पर अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा इनाम और एहसान है। अल्लाह ताला ने इंसान को इज़्ज़त व तकरीम से नवाजा और फरमाया वलक़द करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को इज़्ज़त और तकरीम बख्शी है। और अपने इस इनाम और एहसान का जिक्र करने के बाद फरमाया वहमलना हम फिल्बर वलबहर वरज़कना हमन तय्यबात
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. اور ہم نے انہیں بر و بحر میں یعنی خشکی اور تری میں سواریاں عطا کیں, انہیں سوار کروایا اور انہیں پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا اور اپنی بہت سی مخلوقات پر انہیں فضیلت بخشی. اب خشکی اور تری میں انسان کو سوار کرانے اور سواری مہیا کرنے کا مطلب کیا ہے؟ واضح طور پر ایسا تو ہرگز نہیں ہے کہ معجزانہ طور پر اللہ تعالیٰ نے آسمان سے کشتی اتاری ہو کہ لوگ اس میں بیٹھ کر سمندر میں سفر کر سکیں. اور ایسے ہی خشکی پر انسان جب سفر کا ارادہ کرے تو یکایک اس کے سامنے کوئی سواری آ کھڑی ہو کہ اس پر بیٹھ کر وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکے, یا ہوا کے دوش پر سوار ہو کر وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے اپنا سفر طے کر سکے. یقیناً ایسا نہیں ہے, معجزانہ طور پر ایسا نہیں ہوا, اگرچہ اللہ تعالیٰ یہ بھی کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے خشکی اور تری میں انسان کو سوار کروایا اور معجزانہ طور پر ایسا نہیں ہوا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہی انسان کو وہ عقل بخشی ہے کہ جس میں استعمال کر کے وہ خشکی اور تری میں اپنے لیے سواریوں کا انتظام کرتا ہے. تاہم عقل کی ضرورت, اہمیت اور فضیلت ایک مسلمہ حقیقت ہے. کوئی شخص, کم از کم کوئی عقل مند شخص اس کا انکار نہیں کر سکتا. اس کے استعمال سے انسان کو دنیا اور آخرت میں بے شمار فوائد حاصل ہو سکتے ہیں, مگر اس سے حاصل ہونے والے حقیقی فائدے وہ ہیں جو آخرت کے حوالے سے ہیں. اور اگر عقل کے ذریعے آخرت کے فائدے حاصل نہ ہوں تو اس کے ذریعے دنیا سے حاصل ہونے والے فوائد قیامت کے دن انسان کے لیے وبال بن جائیں گے, وبال جان بن جائیں گے. تو گویا کہ آخرت کے لیے عقل کو استعمال نہ کرنا دنیا و آخرت کے نقصان اور خسارے پر منتج ہوتا ہے کہ خسرت دنیا والآخرہ, اس کی دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی. دنیا کے لیے اس نے عقل استعمال کی اور خوب استعمال کی, ڈھیروں دولت کمائی اس نے, کوٹھیاں بنائیں, کاریں اکٹھی کر لیں, اپنی پسند کی مہنگی مہنگی کاریں, بینک بیلنس بنا لیے, بڑے بڑے کاروبار انہوں نے چمکا لیے. دنیا کے لیے جو عقل استعمال کر لی اس میں کوئی شک نہیں کہ عقل ہی استعمال ہوئی ہے اللہ کے فضل کے بعد, مگر چونکہ آخرت کے بارے میں عقل استعمال نہیں کی تو یہ دنیا کی استعمال کی ہوئی عقل قیامت کے دن اس کے لیے وبال جان بن جائے گی. اور جیسے کہ شروع میں عرض کیا کہ غور و فکر کی ضرورت و اہمیت بیان کرنے والے دلائل کا ایک انبار ہے, تو یقیناً اسے بیان کرنے کے لیے بھی ایک طویل وقت درکار ہوگا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کی اپنی ذات میں اور کائنات میں غور و فکر کی جو دعوت دی ہے اور تاکید کی ہے, اس میں کوئی ایک انسان تو کیا, اس دنیا میں پوری نسل انسانی کی دنیا میں مدت قیام تو ختم ہو سکتی ہے, مگر اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں غور و فکر کا کام ہرگز ہرگز ختم نہیں ہو سکتا. لہذا ہم اللہ تعالیٰ کی ان گنت بے شمار اور لا تعداد مخلوقات میں سے دو ایک میں سرسری سا غور و فکر کرنے کی کوشش کریں گے. سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بے شمار اور لا تعداد نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت پانی ہے, مگر تعجب کی بات ہے کہ اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا تو بہت دور کی بات ہے. لوگوں کی غالب اکثریت کو اس نعمت کے نعمت ہونے کا احساس ہی نہیں ہے. لوگ پانی کو اپنی ایک بنیادی ضرورت کے طور پر تو جانتے ہیں, مگر اسے ایک نعمت کے طور پر,
शायद ही कुछ लोग जानते हों। और ये इंसान की फितरी कमज़ोरी है कि जो चीज़ आसानी से हासिल हो जाए और वाफर मकदार में हासिल हो जाए, उमूमन उसकी कदर कीमत का इंसान को एहसास नहीं होता। मगर जब वो नेमत छिन जाए या उसमें तंगी आ जाए तो फिर इंसान चीखता और चिल्लाता है और उसके हुसूल के लिए हर जायज़ और नाजायज़ हरबा और ज़रिया इस्तेमाल करने की कोशिश करता है। पानी कितनी बड़ी नेमत है अपनी ज़रूरत के लिहाज से तो हम सब जानते हैं, बिलखसूस उसकी किल्लत और अदम दस्तियाबी की सूरत में। मगर क़ुरान पाक की रोशनी में पानी कितनी बड़ी और कितनी अहम नेमत है इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ताला ने पानी का तज़किरा क़ुरान पाक में 59 आयतों में किया है और उन 59 आयतों में 63 मरतबा अलमा यानी पानी के लफ्ज़ के साथ किया है। इसके अलावा तकरीबन 100 के करीब ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो पानी पर दलालत करते हैं, जैसा कि है अलबिहार, अलनहार वगैरह, समंदर, दरिया, नहरें वगैरह। क़ुरान पाक में इतनी मरतबा पानी का तज़किरा यकीनन उसकी अहमियत पर दलालत करता है और फिर वाज़ेह तौर पर उसमें गौर व फिक्र की उसमें दावत दी गई है और उसकी हमें समझ में आती है। पानी के मुताबिक बारीक बीनी से गौर व फिक्र करना तो यकीनन अहले इख्तिसास का काम है और हत्ता कि उसको समझने के लिए भी एक इल्मी पस मंज़र की ज़रूरत होती है। अलबत्ता पानी के बारे में क़ुरान पाक में जो हकायक बयान किए गए हैं उनमें से चंद नुमाया हकीकतें जो हमें खसूसी तौर पर गौर व फिक्र की दावत देती हैं वो ये हैं, जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय, और हमने पानी से हर जिंदा चीज़ पैदा की, अफला युमिनून, क्या वो ईमान नहीं लाते। और एक ये फरमाया वअंज़लना मिनस समाई माअ बिक़दरिन फअस्कन्नाहु फिल अर्ध वइन्ना अला ज़हाबी बिही लक़ादिरून, और आसमान से हमने ठीक हिसाब के मुताबिक एक ख़ास मकदार में पानी उतारा और उसको ज़मीन में ठहरा दिया और हम उसको ले जाने पर कादिर हैं। इन आयात में इस हकीकत का बयान है कि हर जानदार चीज़ को अल्लाह ताला ने पानी से पैदा फरमाया है। कायनात में मौजूद जिंदा मखलूकात की तख्लीक पर अगर गौर करें तो यकीनन बड़े अल्लाह की कुदरत के अजायबात नज़र आते हैं। बिलखुसूस इंसान की तख्लीक के बारे में अलग से क़ुरान पाक में उसका ज़िक्र किया गया है, कसरत से ज़िक्र किया गया है और उस पर गौर व फिक्र की दावत दी गई है, उसके भी यकीनन बहुत से फ़ायदे हैं। इसी तरह ये हकीकत कि पानी जो हमें समंदरों, दरियाओं और नहरों में नज़र आता है ये दर हकीकत आसमान से उतारा गया है और ठीक ठीक अंदाजे के मुताबिक उतारा गया है। और जब से अल्लाह ताला ने वो पानी आसमान से उतारा है तब से लेकर क़यामत तक उसमें एक कतरे का भी ना इजाफा हो सकता है ना कमी हो सकती है। तो इससे अल्लाह ताला की कुदरत, उसकी अज़मत और उसके जलाल का पता चलता है। और फिर वो पानी जो अल्लाह ताला ने आसमानों से उतारा फिर उसी से ये समंदर, ये दरिया, ये नहरें ये बनी हैं। आसमान से पानी का उतारना और हर जिंदा चीज़ का पानी से पैदा होना ये दो बहुत बड़ी हकीकतें हैं जिनकी तफसील और तशरीह
کے بارے میں بہت کچھ لکھا گیا ہے جسے بیان کرنے کے لیے یقیناً ایک وقت درکار ہے، اور دوسرے یہ کہ ہمارے موجودہ حالات کی مناسبت سے ایک دوسرے نقطے پر گفتگو کرنا زیادہ ضروری معلوم ہوتا ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی یہ فرمانا کہ وَإِنَّا عَلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، کہ پانی کو ہم نے آسمان سے اتارا ہے اور ہم اسے لے جانے پر قادر ہیں۔ آج پاکستان کو پانی کا مسئلہ درپیش ہے، اور اس کے لیے ڈیم بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کی ترغیب دلائی جا رہی ہے۔ یقیناً اپنے مسائل کے حل کے لیے جہاں تک ممکن ہو مادی اسباب اور وسائل اختیار کرنا چاہیے، مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ اس کے ساتھ ساتھ بلکہ اس سے پہلے روحانی اسباب بھی اختیار کرے۔ مسلمان پر لازم ہے کہ وہ سب سے پہلے پانی کی قلت کے اسباب جاننے کی کوشش کرے، جن و انس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات اللہ کے حکم سے ذرہ برابر بھی انحراف نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے خصوصی طور پر جو پانی آسمان سے اتارا ہے وہ آخر کم کیوں ہوتا ہے، اس میں کمی کیوں آتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے وہ پانی ٹھیک ٹھیک اندازے کے مطابق اتارا ہے، جس میں نہ کمی ہو سکتی ہے نہ اضافہ ہو سکتا ہے، پھر وہ کم کیوں ہوتا ہے؟ اس کمی کا سبب کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے، اور خصوصی طور پر اس کا سبب نہیں بلکہ ایک عمومی سبب بتایا ہے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے۔ لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، تاکہ وہ مزہ چکھائے ان کو ان کے بعض اعمال کا، لعلہم یرجعون، شاید کہ وہ لوٹائیں۔ ایک مسلمان کا یقین اور ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے سچ فرمایا ہے، اور اس کے بغیر انسان مسلمان نہیں ہو سکتا۔ جو اللہ تعالیٰ کے فرمان پر یقین نہیں رکھتا، ایمان نہیں رکھتا، وہ یقیناً مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ جو مصیبت ہم پر نازل کی ہے اس کا سبب بھی بتایا ہے اور اس کا حل بھی بتا دیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ جس سبب سے اللہ تعالیٰ نے یہ پریشانی اور یہ مصیبت نازل فرمائی ہے وہ سبب اپنی جگہ پر موجود رہے اور مسئلے کے حل کے لیے جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتلایا ہے وہ طریقہ بھی اختیار نہ کیا جائے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یقیناً نہیں۔ اور اگر مسئلہ حل ہو بھی جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بتلائے ہوئے طریقے کے برعکس ہم نے ایک اور طریقہ ڈھونڈ لیا ہے، یقیناً ایسا نہیں ہے۔ اگر یہ مسئلہ حل ہو بھی جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے استدراج ہے، اس کا معنی ہے ڈھیل ہے، کہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دے رہا ہے، اور اس کا یہ مطلب یہ ہے کہ وقتی طور پر اگر خوش کرنے کے لیے استدراج کے طور پر اللہ تعالیٰ نے وہ مسئلہ حل کر دیا ہے تو اس کی جگہ دوسرے مسائل کھڑے ہو جائیں اور اس سے بڑی مصیبتیں آ جائیں، اور استدراج سے بڑھ کر کوئی اور مصیبت نہیں ہو سکتی کہ اللہ تعالیٰ جس کو ڈھیل دے دے کہ چلو گناہ کر لو اور جتنی نعمتیں چاہتے ہوں تمہیں نعمتیں عطا کرتا جاؤں، معاذ اللہ اگر یہ ہو تو اس سے بڑی سزا کوئی نہیں۔ ہمارے مسائل کا سبب کیا ہے؟ اجتماعی طور پر من حیث القوم اگر جاننے کی کوشش کریں تو اسباب سب کو معلوم ہے۔ سب سے بڑا سبب پاکستان میں بالخصوص شرک اور بدعت کا ہے، وہاں کس قدر شرک ہوتا ہے کس قدر بدعت ہوتی ہے سب جانتے ہیں۔ جس ملک میں شرک ہو رہا ہو اور اس میں تنگی اور تکلیفیں نہ آئیں، مصیبتیں نہ آئیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ اور اس کے بعد فحاشی ہے، بے حیائی ہے، ناچ گانا ہے، اس کے ہوتے ہوئے
ہمیں اگر نعمتیں ملیں تو وہ استدراک ہے، اور اگر آسانیاں ملتی ہیں تو استدراک ہے، اگر تنگی آتی ہے تو اس کا سبب یہ ہو سکتا ہے کہ لعلہم یرجعون، کہ اللہ تعالیٰ اس لیے جھنجھوڑ رہے ہیں کہ شاید یہ لوٹائیں، یہ اللہ کی طرف رجوع کریں. ہمارے سو کالڈ مسلم میڈیا یا اسلامی میڈیا، اس کا جو حال ہے سب جانتے ہیں، ہمارے بازاروں کا جو حال ہے وہ بھی جانتے ہیں، اور گھروں کا حال جاننے کے لیے ہم سب کو اپنے اپنے میں گریبان میں جھانکنا ہوگا. لعلہم یرجعون، کیا ہم سمجھتے ہیں کہ اس مصیبت کے آنے کے بعد ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کے لیے پیش قدمی کی ہے؟ کیا ہماری مسجدیں اب آباد ہونے لگ گئی ہیں، بالخصوص فجر کی نماز میں؟ یقیناً ایسا نہیں ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جو دیندار لوگ ہیں ان کا حال یہ ہے. کل پرسوں ایک صاحب کی کال آئی کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میں نے کہا تشریف لے آئیے مغرب کی نماز میں. تو کہنے لگے وہ تو میں اس وقت تو اکاؤنٹنٹ کے پاس ہوں گا. یہ چم قدم وہ شخص اور ان کے اکاؤنٹنٹ دونوں وضاحت سے، یعنی شکل و صورت سے دیندار تھے. وہ بالکل چند قدم کے فاصلے پر وہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں نے کہا تو کوئی بات نہیں، آپ تشریف لائیں گے تو نماز پڑھنے کے لیے تو مغرب کیا آئیں گے؟ کہتے نہیں، وہ اس وقت تو میں اکاؤنٹنٹ کے پاس بیٹھا ہوں گا، تو وہ کام کرنا ہوتا ہے نا. تو آپ اندازہ کریں، جب وہ لوگ جو شکل و صورت سے دیندار نظر آتے ہیں، نمازی نظر آتے ہیں، نمازوں کے متعلق ان کا یہ حال ہو، تو پھر دین ہم پر یہ مصیبتیں نہیں آئیں گی تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے جبا جا ان چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے کہ یہ چیزیں، یہ نعمتیں اللہ کی طرف سے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو لے جانے پر قادر ہے. اللہ فرماتے ہیں قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین. ذرا دیکھو تو صحیح، اگر یہ پانی زمین میں گہرا چلا جائے تو کون اس پانی کو لے کے آئے گا؟ پھر یہ ہے کہ اس مصیبت سے جان چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے، اسلام نے ہمیں جو طریقہ سکھلایا ہے وہ صلاۃ الاستسقاء ہے، کہ نماز کے لیے، کہ پانی کے لیے، بارش کے لیے نماز پڑھی جائے. حقیقت میں ہمیں ضرورت ہے اس چیز کی کہ اجتماعی طور پر من حیث القوم اس بات کا اعلان کیا جائے کہ صلاۃ الاستسقاء کی نماز ادا کی جائے گی، اور لوگ گڑ گڑا کر دعا کریں تو یہ مسئلہ کا الحمدللہ حل ہو سکتا ہے. مگر ہم اس کو حل سمجھتے نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ صرف ڈیم بنانا حل ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واقعی الحمدللہ.